दोस्तों मैंने आज से 6 या 7 महीने पहले एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैं दिखा रहा था कि 240 वाट सोलर पैनल आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बहुत सारे व्यूवर्स के वहां पर कमेंट आए, ताहिर भाई हमें ये भी बता दें, अगर हम 240 वाट का एक सोलर पैनल लगाते हैं तो उसके ऊपर क्या क्या लोड चला सकते हैं। तो आज की मेरी वीडियो का जो टॉपिक है जी, वो इसी बात को हम क्लियर करेंगे कि अगर आप एक 240 वाट का सोलर पैनल ले आते हैं तो उसके ऊपर आप अपने घर का क्या क्या लोड चला सकते हैं। तो मेरा नाम है जी मलिक ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिक सॉल्यूशंस। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और लाइक भी लाजमी कीजिएगा। तो अगर आपके जहन में भी कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा उसके ऊपर वीडियो बना के तमाम दोस्तों के कमेंट्स जो जहन में बातें हैं वो क्लियर करने की कोशिश करूं। अच्छा तो दोस्तों, सबसे पहले हमारे भाई का एक कमेंट आया था कि ताहिर भाई हम इस 240 वाट सोलर पैनल के ऊपर कितना लोड चला सकते हैं। तो भाई आपके कमेंट का जवाब ये है कि आप अगर अपने घर में एक 240 वाट का सोलर पैनल इंस्टॉल करवा लेते हैं और साथ में आप 100 और 150 के दरमियान में कोई भी बैटरी लगा लेते हैं तो आपके 2 अदद AC/DC सीलिंग फैन चल जाएंगे और साथ में 3 या 4 लाइट्स चला सकते हैं। अगर आप रूम कूलर चलाना चाहते हैं तो फिर आपका ओनली एक रूम कूलर चलेगा और साथ में जो है आपके 2-3 लाइट्स चल जाएंगी। तो दूसरे भाई का कमेंट था जी, ताहिर भाई अगर हम 240 वाट का एक सोलर पैनल इंस्टॉल करते हैं तो उसके साथ हमें कौन सी बैटरी इंस्टॉल करनी चाहिए। बहुत सारे व्यूवर्स क्या करते हैं, वहाँ पे बैटरी लगा लेते हैं 180 एम्पेयर 200 एम्पेयर की बैटरी लगा लेते हैं। तो उसका फ़ायदा कोई भी नहीं होता। उसका फ़ायदा इसलिए नहीं होता दोस्तों क्योंकि आपकी जो 240 वाट का सोलर पैनल है वो 9 से 10 एम्पेयर देगा और आपकी जो 180 या 200 एम्पेयर की बैटरी है उसको चार्ज होने के लिए चाहिए होते हैं 20 या 30 एम्पेयर। तो वो फुल चार्ज नहीं होती क्योंकि आपने दिन में फ़ैन वगैरह भी चलाने होते हैं, तो वो आपकी बैटरी फुल नहीं होती। आपको मैं एक मिसाल दे के समझाता हूँ। अगर आपके पास एक पानी का ड्रम है, आप उसको आधा भरते हैं रोज़ और आधा उसको खाली छोड़ देते हैं, तो ऊपर जो खाली रह जाता है उसका फ़ायदा तो कोई नहीं आपको मिलता। हाँ, आपके उसके ऊपर पैसे ज़रूर खर्च हो जाते हैं क्योंकि 200 एम्पेयर की बैटरी अगर आप लेंगे वो आपको 25 से 30 हज़ार रुपये की मिलेगी और वहीं पे अगर आप 100 या 150 एम्पेयर की बैटरी लेते हैं वो आपको मिल जाएगी 10 से 15 हज़ार के राउंड अबाउट मिल जाएगी। तो आप अगर 200 एम्पेयर की बैटरी लेते हैं वो चार्ज 100 एम्पेयर के बराबर ही होती है। तो ऊपर जो उसके 100 एम्पेयर हैं वो आपको जितनी टाइम वो आपके पास बैटरी रहेगी वो उतना टाइम वो आपके पास एक्स्ट्रा पड़ी रहेगी, आपके किसी काम की भी नहीं है। हाँ, अगर आप उसके ऊपर बाद में पैनल एक्सटेंड करना चाहते हैं, ज़्यादा लगाना चाहते हैं, तो वो बैटरी आपके काम आ सकती है। तो कोशिश यही किया करें, आप जितना सोलर पैनल लगाएं उसी हिसाब से किसी माहिर कारीगर से पूछ के उस हिसाब से आप बैटरी इंस्टॉल किया करें। बहुत सारे व्यूवर्स यही करते हैं कि बैटरी बड़ी लगा लेते हैं कि हम रात पूरी चलाएंगे, तो लेकिन होता क्या है कि वो बैटरी फिर बैकअप उतना नहीं देती जितनी उसकी सकत होती है। तो वो वैसे ही पड़ी रहती है, वो ओवर चार्ज तो नहीं हो सकती, डीप चार्ज होती रहती है और उसकी प्लेटें हार्ड हो जाती हैं, वो जल्दी ख़राब हो जाती है। बैटरी का ज़्यादातर ख़राब होने के चांस यही होते हैं, या वो ओवर चार्ज होती रहती है या फिर वो डीप चार्ज होती रहती है। जिस टाइम आप रूल और कायदे के हिसाब से बैटरी इंस्टॉल करेंगे तो वो आपकी 2.5 से 3 साल ईज़िली चल सकती है। तो बहुत सारे व्यूवर्स यही करते हैं, वो गलत बैटरी का इंतखाब करते हैं जिससे वो उसको 6 या 7 महीने में बैटरी ख़राब हो जाती है। उसके अलावा एक मेरे भाई का कमेंट आया जी कि ताहिर भाई इन 240 वाट का जो सोलर पैनल है इसके साथ हमें कौन सा कंट्रोलर लगाना चाहिए या फिर हमें MPPT चार्ज कंट्रोलर लगाना चाहिए। तो इस बात को भी क्लियर कर देते हैं कि अगर आपने 240 वाट का एक अदद सोलर पैनल इंस्टॉल किया है तो उसके एम्पेयर आ जाते हैं दोस्तों 10 एम्पेयर आ जाते हैं, या बहुत ज़्यादा धूप हो जाए तो फिर 11-12 एम्पेयर के ऊपर चला जाता है। तो आपको कंट्रोलर जो वहाँ पर बनता है कानून और कायदे के हिसाब से वो 20 एम्पेयर बनता है, लेकिन मैं ज़्यादातर यही इंतखाब करता हूँ दोस्तों को और कस्टमर को रिकमेंड करता हूँ कि आप 30 एम्पेयर का लगा लें। वो आपका ओवर हीट भी नहीं होगा,
اور اس کے علاوہ شارٹ سرکٹ بھی نہیں ہوگا، وہ زیادہ تر اچھا ہی چلتا ہے۔ بہت سارے ویور جو ہمیں کمنٹ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی طاہر بھائی آپ نے جو بتایا تھا وہ ہمارے پاس 2-3 سال چلتا رہتا ہے۔ تو بہت سارے دوست 10 امپیر کی جو سولر پینل ہوتا ہے اس کے اوپر 15-20 امپیر کا کنٹرولر لگا دیتے ہیں، تو پھر ہوتا کیا ہے کہ وہ جلدی ہی جل جاتا ہے، کیونکہ نزدیک آ جاتا ہے 15 اور 20 امپیر اس کے برابر سیم ہو جاتے ہیں، تو وہ جلدی ہی جل جاتا ہے۔ تو کوشش یہ کیا کریں اگر 10 امپیر کی بیٹری ہے تو 20 امپیر اس سے ایکسٹرا رکھا کریں، تاکہ بعد میں کبھی دھوپ زیادہ ہو، لوڈ کم زیادہ ہو تو اس سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو ہمیشہ جو کنٹرولر لگایا جاتا ہے وہ آپ کی بیٹری کے حساب سے نہیں ہوتا، وہ آپ کے سولر پینل کے حساب سے ہوتا ہے۔ آپ نے سولر پینل کو دیکھنا ہوتا ہے وہ کتنے امپیر آپ کو آؤٹ پٹ دے رہا ہے، اور آپ نے اس کنٹرولر کے اوپر کتنا لوڈ ڈال رہا ہے، تو آپ نے اس حساب سے کنٹرولر لگانا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر میں سجیسٹ نہیں کروں گا کہ آپ ایم پی پی ٹی چارج کنٹرولر لگائیں، ہے ضرور اچھا ہوتا ہے، لیکن آپ نے جو سسٹم لگایا ہوا ہے اس حساب سے نارمل سسٹم ہے، آپ ایم پی پی ٹی کی طرف نہ جائیں، وہ مہنگا ہے۔ اگر آپ کی گنجائش ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، آپ ایم پی پی ٹی چارج کنٹرولر لگا سکتے ہیں۔ اگر آپ کی گنجائش نہیں ہے تو پھر آپ اسی کو چلا سکتے ہیں، بہت اچھا رزلٹ دیتا ہے۔ یہ بھی آپ 30 امپیر کا چارج کنٹرولر لگا لیں تو آپ کو اچھا یہ بیک اپ دے گا۔ تو اس کے علاوہ ایک دوست کا کمنٹ آیا تھا جی طاہر بھائی اگر ہم یہاں پہ وائر کون سی لگانی چاہیے، کاپر کی لگانی چاہیے، سلور کی لگانی چاہیے، بریک لگانی چاہیے، موٹی لگانی چاہیے، آپ کلیئر کر دیں کتنے ایم ایم کی لگانی چاہیے۔ تو میں تو یہی سجیسٹ کرتا ہوں اگر آپ نے 240 واٹ کا سولر پینل لگایا ہے تو آپ اگر اپنے جیب کی بچت بھی کرنا چاہتے ہیں اور اچھی وائر بھی لگانا چاہتے ہیں تو پھر آپ چلے جائیں جی 752 کی طرف، جو آپ کے میٹر کے ساتھ وائر لگتی ہے اس میں سے کرنٹ بھی اچھا گزرتا ہے کیونکہ وہ سلور کی ہوتی ہے، اور سلور میں سے جو الیکٹرون ہے وہ آرام سے ایزیلی فلو کر سکتے ہیں۔ کاپر اچھا ہوتا ہے، یہ نہیں کہ کاپر برا ہے، کاپر ضرور اچھا ہے، بہت سارے الیکٹریشین حضرات یہی کہتے ہیں کہ آپ کاپر کی وائر لگائیں، لیکن میں آپ کو آئندہ دکھاؤں گا بھی، میں نے جہاں جہاں پہ سسٹم انسٹال کیے کچھ سسٹم میں نے آپ کو دکھائے ہوئے ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میں نے 752 کی وائر لگائی، 752 کی جو وائر آتی ہے دوستو وہ آپ کو ایزلی 100-120 روپے کی گز مل جائے گی، اور جو آپ لیتے ہیں 2.5 ایم ایم 3 ایم ایم مارکیٹ سے لے آتے ہیں کاپر کی وائر، وہ آپ کو 250-300 روپے گز مارکیٹ سے ملتی ہے۔ ایک تو بہت مہنگی ہوتی ہے، دوسرا یہ ہوتا ہے دھوپ کے اوپر وہ جلدی ہی خراب ہو جاتی ہے کیونکہ اس کی پی وی سی اتنی خاص نہیں ہوتی، دھوپ کے لیے نہیں بنی ہوتی، وہ اوپن جگہ کے لیے نہیں تیار کی ہوتی کمپنی والوں نے، تو اس لیے وہ جلدی ہی اس کی پی وی سی خراب ہو جاتی ہے اور کرنٹ چھوڑ دیتی ہے۔ تو آپ میرا اگر مشورہ مانتے ہیں تو آپ ٹرائی کریں 752 کی جو تار ہے وہ والی، جو آپ گھروں میں میٹر کے ساتھ پول سے گھر میں جو آپ کا میٹر لگا ہوتا ہے وہاں تک جو استعمال کرتے ہیں، بلیک کلر کی آپ کو ویڈیو میں نظر بھی آ رہا ہوگا، یہ والی وائر استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ ایک تو وہ آپ کو سستی پڑے گی، دوسرے نمبر پہ وہ آپ کے امپیر پورے نیچے لائے گی کیونکہ وہ گیج میں پوری ہوتی ہے، موٹی ہوتی ہے۔ تو جو آپ مارکیٹ سے 2.5 ایم ایم کی لاتے ہیں وہ 2.5 ایم ایم اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے، لیکن وہ ہوتی اوریجنل 1.5 ایم ایم یا پھر 1 ایم ایم ہوتی ہے، تو وہ پوری 2.5 ایم ایم بھی نہیں ہوتی۔ تو 2.5 ایم ایم اگر پوری اگر آپ لیں تو وہ آپ کو 300 یا 350 روپے کی ملے گی، لیکن مارکیٹ میں بہت زیادہ دکانوں کے اوپر وہ 1.5 ایم ایم 2 ایم ایم آپ کو 2.5 ایم ایم 3 ایم ایم بنا کے دیتے رہتے ہیں، تو لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا 2.5 ایم ایم کون سی ہے اور 3 ایم ایم کون سی ہے۔ تو زیادہ بیسٹ یہی ہوتا ہے دوستو، آپ لگا لیا کریں جو سروس والی کیبل ہوتی ہے 752 کی یا 764 کی، وہ والی آپ لگائیں گے تو آپ کو بہت زیادہ اس کا فائدہ ملے گا، کیونکہ اس میں سے جو الیکٹرون ہوتے ہیں وہ بہت ہی ایزیلی گرو کرتے ہیں اور آپ کو بہت زیادہ فائدہ دیتے ہیں۔ تو یہ تھے کچھ کومنٹس دوستو جس کے اوپر میں نے شارٹ ویڈیو بنائی۔ تو اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہے، اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی بات ہے، آپ کا مسئلہ ہے، آپ کا حل نہیں ہو رہا، تو آپ کومنٹ کریں، انشاءاللہ میں آپ کو اس کا جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا۔ ویڈیو میں نمبر بھی ایڈ کیا ہوا ہے، اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے، ویڈیو میں نہیں بنا سکتا، اگر ٹائم نہیں ملتا، ٹائم کا بہت پرابلم ہوتی ہے کیونکہ سیزن آیا ہوا ہے، تو آپ میرے واٹس ایپ کے اوپر رابطہ کریں اور مجھ سے یہ سوال پوچھیں، انشاءاللہ میں آپ کو آدھے پونے گھنٹے میں میسج آئے گا تو آدھے پونے گھنٹے میں آپ کو رپلائی دینے کی پوری کوشش کروں گا۔ تو پیارے دوستو ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان، شکریہ۔